गांव के पास से गुजरता एक सुनसान रास्ता जो हर वक्त सन्नाटे में डूबा रहता, जहां कभी भी कोई इंसान तो दूर की बात परिंदा भी पर मारता दिखाई नहीं देता था। ये एक ऐसा पुरस्कार और सुनसान रास्ता था जहां दिन के वक्त भी लोग जाने से घबराते थे। रात के वक्त तो वहां पर खौफ की वजह से कोई भी जाने की हिम्मत नहीं रखता था। उस रास्ते पर बना हुआ एक तंदूर जिसमें शायद सालों से कोई नहीं आया था, एक अलग ही कहानी बयान कर रहा था। ये तंदूर बहुत ही खौफनाक मंजर पेश करता दिखाई देता। हर तरफ खौफ व हरास फैला रहता। गांव के लोगों में से काफ़ी लोगों ने उस तंदूर पर काम करने की कोशिश की, मगर सब नाकाम रहे। ये तंदूर खौफनाक कहानियों की जीती जागती तस्वीर था। उस तंदूर के बारे में गांव वाले बेशुमार कहानियां सुनाते थे। ये तंदूर अपने आप में एक खौफनाक और डरावनी कहानियां पेश करता नजर आता। मैं 10 साल की थी जब मेरे माँ बाप उस गांव में आकर रहने लगे। मेरे अब्बा के पास काम कारोबार नहीं था, तभी हम अपना गांव छोड़कर मामू के यहाँ आकर रहने लगे। मेरे मामू मेरी अम्मा की तकलीफ बर्दाश्त न करते हुए हमें अपने पास ले आए थे और अब्बा से कहने लगे कि आपके पास अगर अपने गांव में करने का कोई काम नहीं था तो मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे गांव में आपको कोई ना कोई काम ज़रूर मिल जाएगा। एक सुबह अब्बा का दिल बहुत घबरा रहा था। अब्बा अम्मा से कहने लगे कि मेरा दिल बहुत परेशान है, ऐसा लगता है किसी ने बंद मुट्ठी में मेरे दिल को जकड़ लिया हो। अम्मा ने कहा कि आप सुबह की सैर किया करें और सुबह की ठंडी हवा से लुत्फानंदोज़ हुआ करें। एक तो परेशानी ने आ घेराया है और दूसरा सोचें इंसान को ले डूबती है। आपकी तबीयत की खराबी की वजह भी परेशानी और यही सोचें हैं। अब्बा हाँ में सर हिलाते हुए अम्मा से कहने लगे, कह तो तुम ठीक रही हो। अब्बा अम्मा से बातें करते करते अम्मा से कहने लगे कि मैं बाहर का एक चक्कर लगा कर आता हूँ, हो सकता है कुछ तबीयत संभल जाए। मैंने अब्बा की बात सुनते ही कहा कि मैं भी आपके साथ सैर के लिए जाऊँगी। अब्बा मुझे साथ ले जाने के लिए मान गए। तभी मैं और अब्बा घर से निकले थे। अब्बा सोचू में गुम घर से निकले और चलते चलते गांव के कोने पर वाक़ एक तंदूर पर जा पहुँचे। मैंने और बाबा ने जब तंदूर की तरफ देखा तो अब्बा को वहाँ सुकून सा महसूस होने लगा। तंदूर के पास एक बेंच पर कुछ देर अब्बा सांस लेने की नीयत से बैठ गए। मैं भी अब्बा के साथ वहीं बैठ गई। जैसे ही मैं और अब्बा बेंच पर बैठे तो अचानक से तंदूर के इर्द गिर्द का माहौल बदलता हुआ दिखाई देने लगा। तेज़ हवा और आंधी चलने लगी। देखते ही देखते तंदूर के साथ एक दरख्त से खौफनाक किस्म की आवाज़ें सुनाई देने लगी। ये आवाज़ें तो बज़ाहिर तेज़ आंधी के चलने की लग रही थी, मगर उन आवाज़ों में एक आवाज़ और भी छुपी हुई थी जो पूरे माहौल में खौफ व हरास फैलाए हुए थी। मैं और अब्बा एकदम से परेशान होने लगे। मुझे कुछ अच्छा महसूस नहीं हो रहा था। तभी मैंने अब्बा को तंदूर से निकलने का मशवरा दिया। अचानक से तेज़ मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। अब मैं और अब्बा बारिश के रुकने का इंतज़ार करने लगे। बारिश इस कदर तेज़ थी कि हम घर की तरफ एक कदम भी नहीं बढ़ा सकते थे। अब्बा ने तंदूर पर रुक कर ही बारिश के थम जाने का इंतज़ार करने को कहा। काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद जब बारिश न रुकी तो मैंने तंदूर को गौर से देखा। तंदूर के अंदर बना हुआ एक कमरा था जिसको एक जंग आलूद ताला लगा हुआ था और मैं उस ताले को गौर से देखने लगी। जैसे ही मैंने उस ताले को हाथ लगाया तो वो ताला फ़ौरन से पहले खुल गया। मैंने अपने इर्द गिर्द देखा और डरते हुए दरवाजे को खोलने लगी। दरवाज़ा खोला तो अंदर कुछ तंदूर का सामान पड़ा था। मैंने अब्बा को अपनी तरफ बुलाते हुए कहा, ये देखें यहाँ क्या सामान पड़ा है। अब्बा देखकर सोच में पड़ गए। अब्बा ने बैठे बैठे ही अपने दिल में सोचा कि क्यों ना हम उस तंदूर को शुरू कर लें, हो सकता है उसकी बरकत से ही हमारे हालात ठीक हो जाएं। क्योंकि गांव में कोई भी तंदूर नहीं था, एक यही तंदूर था जो कई साल से बंद था और गांव वाले उस तंदूर के बारे में अजीब व गरीब कहानियाँ सुनाते थे। लेकिन अब्बा ने किसी की भी परवाह किए बगैर दिल में ठान ली कि अब्बा उस तंदूर पर ही काम शुरू करेंगे। क्योंकि उस तंदूर का ना कोई किराया था, ना ही उस तंदूर के लिए अब्बा को ज़्यादा सामान ख़रीदने की ज़रूरत थी। तंदूर के मुताबिक कमरे में हर चीज़ पड़ी हुई थी। अब्बा ने यही सोचते हुए अपना कारोबार यहीं से शुरू करने का फ़ैसला किया। जैसे ही अब्बा ने कमरे से बाहर निकल कर देखा तो बारिश थम चुकी थी। ऐसा लग रहा था कि बारिश सिर्फ हमें कमरे का रास्ता दिखाने तक ही बरस रही थी। अब्बा और मैं जल्दी से बाहर निकले, कमरे का दरवाज़ा बंद किया और तेज़ तेज़ कदम चलते हुए घर की तरफ आने लगे।
जैसे ही हम घर पहुँचे तो अब्बा ने अम्मा को आवाज़ दी, महरू की माँ, महरू की माँ, कहाँ पर हो तुम? मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। अम्मा कमरे में बैठी अपनी एक सहेली से बातें कर रही थी। जब अब्बा की आवाज़ अम्मा के कानों में पड़ी तो अम्मा जल्दी से उठकर सहन की तरफ जाने लगी। जैसे ही अम्मा सहन में पहुंची तो अब्बा के चेहरे पर एक अजीब सी खुशी थी। ऐसा लग रहा था कि अब्बा के हाथ कोई ख़जाना लग गया हो। तभी अब्बा अम्मा से कहने लगे, महरू की माँ, मैंने काम ढूंढ लिया है। अम्मा बहुत ज़्यादा खुश होकर अब्बा के पास बैठ गई और कहने लगी कि क्या वाकई आपको कोई काम मिल गया है? अब्बा ने हाँ में सर हिलाते हुए कहा कि बिल्कुल मुझे काम मिल गया है और आज से ही मैं अपना काम शुरू करना चाहता हूँ। तुम भी अपने भाई से बात करके मुझे चंद हज़ार रुपये उधार ले दो। मुझे काम के लिए कुछ सामान की ज़रूरत है। मैं वो ख़रीद कर आज ही अपना काम शुरू करूँगा। जैसे ही पैसे कमाऊँगा तुम्हारे भाई का उधार भी उतार दूँगा। मैं अब्बा के उस फैसले से बहुत खुश हुई। मैंने अब्बा से कहा कि आपने बहुत अच्छा किया कि सोचने में ज़्यादा वक्त ज़ाया ना करते हुए जल्द ही काम की तलाश कर ली। अब्बा ने मेरे सर पर प्यार देते हुए कहा, बिल्कुल ठीक कहा तुमने महरू, मुझे अब मज़ीद वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए। अम्मा अब्बा से कहने लगी, अच्छा तो ये बताएं कि आखिर वो काम है क्या? जैसे ही अब्बा ने बताया कि गांव के पास जो तंदूर है वो बिल्कुल खाली है, मैं उस तंदूर को शुरू करना चाहता हूँ। अम्मा ने जब ये बात सुनी तो अम्मा का दिल दहल कर रह गया। अम्मा अब्बा से कहने लगी कि मुझे नहीं चाहिए ऐसी कमाई जिसमें मैं आपकी जान गंवा बैठूं। अब्बा हैरान होकर अम्मा की तरफ देखने लगे और अम्मा से कहने लगे कि तुम ऐसा कैसे कह सकती हो? अम्मा ने कहा कि आप अच्छी तरह से जानती हैं कि गांव में उस तंदूर को लेकर किस कदर कहानियां मशहूर हैं। आप नहीं जानते कि ये तंदूर किस कदर मनहूस साबित हुआ है। जिस किसी ने भी इस पर काम करने की कोशिश की वो बुरी तरह से इस काम में नाकाम हुआ है। मैं आपको कभी भी इस तंदूर को चलाने की इजाज़त नहीं दूंगी। अब्बा अम्मा को प्यार से समझाने लगे कि देखो, हमने कौन सा ज़्यादा सामान डाला है, थोड़ा सा सामान डालकर उस तंदूर को शुरू करते हैं। अगर कोई नुकसान होने की तवक्को हुई तो मैं तुमसे पक्का वादा करता हूँ कि मैं खुद ही उस तंदूर को छोड़ दूँगा। अम्मा अब्बा से कहने लगी कि लेकिन वहाँ पर तरह तरह के वाक़यात होते भी दिखाई दिए हैं। मैं आपको कैसे आग में जलने के लिए छोड़ दूँ? अब्बा ने अम्मा को समझाया और कहा कि जब नीयत अच्छी हो तो हर काम अच्छा होता है। मेरी नीयत अच्छी है तो काम भी अच्छा होगा। तुम परेशान मत हो और खुशी से मेरे इस काम में मेरी मदद करो। बहुत बहस के बाद आखिरकार अब्बा ने अम्मा को इस काम के लिए रजामंद कर ही लिया। अब अम्मा ने मामू से बात की तो मामू ने भी पहले बहस की और कहा कि उस तंदूर पर काम मत करें। उस तंदूर ने आज तक किसी को खुशहाली नहीं दी तो फिर आप लोगों को कैसे खुशहाली देगा? लेकिन अब्बा की ज़िद के आगे मामू भी हार मान चुके थे। मामू ने कुछ पैसे अब्बा को उधार दे दिए। अब्बा ने सामान ख़रीदा और अब्बा वो सामान लेकर तंदूर की तरफ जाने लगे। मैंने जाकर तंदूर की सारी सफाई सुथराई की और बंद कमरे को खोलकर उसमें पड़े 2 बेंच और एक चारपाई को निकालकर बाहर बिछाया और बर्तन निकालकर उसमें धोए। फिर आटा गूंदने लगी। गांव के लोगों को जब पता चला कि अब्बा ने तंदूर में अपना कारोबार शुरू किया तो सब गांव वालों ने इस बात पर एतराज़ किया और कहने लगे कि ये बहुत मनहूस तंदूर है, आप लोगों को इस तंदूर से दूर ही रहना चाहिए था, इस तंदूर को नहीं खोलना चाहिए था। मैं आटा गूंदते हुए जो लोग अब्बा से उस तंदूर के बारे में बातें कर रहे थे उनकी बातें गौर से सुन रही थी। मेरे दिल में भी खौफ सा बैठ गया था। तंदूर के साथ लगा दरख्त मुझे अजीब सा लग रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उस दरख्त पर कोई बैठा था, कोई आँख थी जो मुसलसल मुझे देख रही थी। मैं बहुत ज़्यादा डर गई। तभी मेरे दिल में अम्मा की सिखाई हुई सूरत का ख्याल आया। मैंने फ़ौरन से पहले आयतुल कुर्सी का विर्द शुरू किया। जैसे ही मैंने आयतुल कुर्सी पढ़नी शुरू की तो मेरे दिल में आहिस्ता आहिस्ता हर खौफ निकलता जा रहा था। ऐसा लग रहा था कि तंदूर में हर तरफ सुकून ही सुकून है। मेरा डर काफ़ी हद तक ख़त्म हो गया। मैं मुसलसल दिल में आयतुल कुर्सी पढ़ती जा रही थी। मैंने और अब्बा ने अल्लाह का नाम लेकर तंदूर को जलाया और उसको गर्म होने के लिए छोड़ दिया। जैसे ही तंदूर गर्म हुआ मैंने और अब्बा ने सबसे पहले सालन और रोटी बनाई और ख़ुद नाश्ता किया। कुछ ही देर बाद अम्मा और मामू भी तंदूर पर आ गए। अब्बा ने उन सब के लिए भी रोटियां बनाई। मैंने एक साइड पर जल्दी से सालन बनाया और अब्बा बहुत अच्छे तरीके से तंदूर को संभालने लगे। देखते ही देखते लोगों को हम पर भरोसा होने लगा और
लोगों के दिल से तंदूर के बारे में जो खौफ भरा पड़ा था वह आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगा। अब पूरे गांव के लोग हम लोगों से ही रोटी और सालन खरीदते, क्योंकि गांव में और कहीं भी कोई तंदूर नहीं था। इसी वजह से हमारा तंदूर बहुत अच्छा चलने लगा। मुझे तंदूर में रोटी लगाना बहुत अच्छे से आ गई थी। अब्बा की तबीयत गर्म तंदूर के आगे खड़े होकर मुसलसल ख़राब रहने लगी। तंदूर का काम इस कदर बढ़ गया कि अब्बा से अब इतने घंटे काम नहीं होता था। तभी मैंने अब्बा से कहा कि आप बस पास बैठ जाया करें और हिसाब किताब पर नज़र रखा करें, बाकी खाना पकाना और रोटी वगैरह ये सब मैं देख लूँगी। मैंने ऐसा ही किया। तंदूर पर देखते ही देखते बहुत ज़्यादा रश होने लगा। मैं जल्दी से 2-3 किस्म के सालन तैयार करती और जैसे जैसे गाहक आता गरम गरम रोटी बना कर देती। हमारा काम बहुत अच्छे से चल गया था। कभी कभी डर महसूस होता, लेकिन मैंने कभी इस बात पर गौर नहीं किया था। एक दिन अब्बा की तबीयत ठीक नहीं थी। अब्बा घर पर ही थे और मैं अकेली तंदूर खोलने के लिए आई थी। जैसे ही मैंने तंदूर खोला तो तेज़ हवा चलने लगी। पहले तो मुझे थोड़ा बहुत खौफ आया, क्योंकि सख्त धूप में अचानक से मौसम का बदल जाना किसी ख़तरे की तरफ इशारा कर रहा था। पर मैंने हिम्मत करते हुए दोबारा से आयतुल कुर्सी का विर्द किया और अपने काम की तरफ ध्यान देने लगी। आज तो मैं काफ़ी देर तक गाहक का इंतज़ार करती रही, लेकिन काफ़ी देर तक तंदूर पर एक भी गाहक नहीं आया। मैं समझ गई थी कि आज मौसम ख़राब होने की वजह से लोग घरों में ही कैद होकर रह गए हैं, क्योंकि बहुत तेज़ बारिश होने लगी थी। मैं भी बैठी अपने गाहक का इंतज़ार कर रही थी कि अचानक से तेज़ बारिश में मुझे एक नौजवान लड़का अपने तंदूर की तरफ आता दिखाई दिया। लड़के की हालत से मुझे महसूस हो रहा था कि जैसे वो काफ़ी लंबा सफ़र तय करके यहाँ तक पहुँच जाए। पहले तो मैं उस नौजवान लड़के को देखकर घबरा गई, क्योंकि मैं तंदूर पर अकेली थी। मुझे उससे खौफ महसूस हो रहा था, लेकिन फिर मैंने हिम्मत करके उससे पूछा कि उसे क्या चाहिए। तो वो मुझसे कहने लगा कि मुझे गरम रोटी चाहिए। मैं जल्दी से उसके लिए रोटी बनाने लगी। मुझे उसे देखकर बेहद खौफ आ रहा था, क्योंकि उसकी हालत अजीबोगरीब सी थी। मैंने उस पर गौर करते हुए उससे पूछा कि तुम मुझे उस गांव के तो नहीं लगते? तुम मुझे बता सकते हो कि तुम कहाँ से आए हो? क्या तुम कोई मुसाफिर हो? मेरे सवाल पूछने पर वो लड़का मुस्कुराया और मुझसे कहने लगा कि मैं एक मुसाफिर हूँ और मैं कहीं ज़्यादा दूर से नहीं आया। ये पास वाले गांव से आपके गांव में किसी काम के सिलसिले में आया था, लेकिन मौसम ख़राब होने की वजह से वापस अपने गांव नहीं जा पाया और मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लगी है। मैंने कल रात से खाना नहीं खाया। जैसे ही उस लड़के ने मुझे अपने बारे में ये सब कुछ बताया और भूख की तड़प का इजहार किया, तो मैंने निगाहें उठाकर उसकी तरफ देखा। मैं हैरान रह गई। वो नौजवान लड़का आंसू के साथ भरी आंखों से मुझे देख रहा था। अगर मैं उसे थोड़ा सा हौसला न देती तो शायद वो आंसू जो उसने अपनी आंखों में कैद कर रखे थे उसकी आंखों से टपकने लगते। मुझे उस पर बहुत तरस आया। मैंने जल्दी से रोटी बनाकर उसके आगे रखते हुए पूछा कि सालन कौन सा लोगे? उसने कहा, मैं सालन नहीं खाता, मैं सिर्फ सादी रोटी खाता हूँ, बस मुझे आप पानी दे दें। न जाने वो कब से भूखा था। मैंने उसके आगे रोटी रखी तो वो फ़ौरन से पहले 2 नवालों में ही रोटी को ख़त्म करने लगा। मुझे एहसास हुआ कि उसे बहुत ज़्यादा भूख लगी है। मैंने जल्दी से उसके लिए एक रोटी और बनाते हुए पूछा कि इसके अलावा और कोई रोटी चाहिए? तो वो हाँ में सर हिलाते हुए कहने लगा, मेहरबानी होगी अगर आप मुझे एक और रोटी दे देंगी। मैंने जल्दी से दूसरी रोटी उसकी चंगेर में रखते हुए एक और रोटी तंदूर में उसके लिए लगा दी। वो मेरे पास बैठा 3 रोटियां ऐसे खा गया जैसे उसके 3 नवाले उसने खाए हों। मैं उसके खाने के अंदाज को देखकर बेहद परेशान हो गई। मुझे उस पर बेहद तरस आ रहा था। मेरी आंखें आंसू से भर गई। मुझे अपना वो वक्त याद आने लगा जब हम बहुत ज़्यादा मुश्किलात वाली ज़िंदगी गुजार रहे थे। हमारे पास घर में खाने के लिए कई कई दिन तक कुछ नहीं होता था। मैं अपने गुजरे हुए दिनों के बारे में सोचकर आंखें भरने लगी थी कि तभी उस लड़के ने मेरी तरफ देखते हुए कहा कि मैंने तो अपने गम में आपको भी गमगीन और उदास कर दिया। मैंने मुस्कुराते हुए उससे कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुझे कुछ गुजरा हुआ वक्त याद आ गया। मैंने उस लड़के के पास पड़े हुए घड़े में से ठंडा पानी निकालकर उस लड़के को दिया और वो पानी भी एक ही सांस में पी गया। जब उसने पेट भरकर रोटी खा ली तो मुझसे कहने लगा कि
میرے پاس تمہیں دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ ایک پل کے لیے تو اس کی بات سن کر مجھے بہت غصہ آیا۔ میں نے دل میں سوچا کہ اگر پیسے نہیں تھے تو پھر میرا اتنا وقت کیوں ضائع کیا۔ پھر دوسرے ہی پل میں نے خود کو جھنجھوڑا اور اپنے ضمیر کو جگایا اور خود کو سمجھانے کی کوشش کی کہ میں کون ہوتی ہوں کسی کو کچھ دینے والی۔ اس روٹی پر اس لڑکے کا نام لکھا تھا، تبھی تو اللہ نے اسے طوفانی بارش میں مجھ تک پہنچا دیا تھا۔ میں نے ایک دم سے خود میں شرمندگی محسوس کی، مجھے اپنی سوچ پر غصہ آ رہا تھا۔ تبھی میں نے اس لڑکے کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھا اور کہا کہ کوئی بات نہیں، تمہارا پیٹ بھر گیا، تم مجھے روٹی کے بدلے دل سے دعا دے دو کہ میرے ابا اور اماں میرے سر پر سلامت رہیں اور ہمارا یہ چھوٹا سا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرے۔ مجھے اور تم سے کچھ نہیں چاہیے۔ وہ لڑکا مجھے دیکھ کر مسکرانے لگا اور زمین پر بیٹھ کر ہاتھ اٹھا کر گڑ گڑا کر ہمارے لیے دعا کرنے لگا۔ میں اس کے انداز کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ میں سوچ رہی تھی کہ کوئی کیسے اس طرح کر سکتا ہے۔ وہ لڑکا مجھے دعائیں دیتا ہوا وہاں سے چلا گیا اور میں دور تک کھڑی اسے دیکھتی رہی۔ میرے دل میں سوچ آ رہی تھی کہ یہ کوئی عام لڑکا نہیں تھا، یہ ضرور کوئی اللہ کا خاص بندہ تھا جو جانتا ہے کہ اللہ کو کیسے منایا جا سکتا ہے اور اللہ سے کیسے مانگا جا سکتا ہے۔ اس کا دعا مانگنے کا انداز ایسا تھا کہ جیسے وہ اللہ کو محسوس نہیں بلکہ دیکھ رہا ہو۔ جیسے ہی وہ لڑکا میری آنکھوں سے اوجھل ہوا تو ایک دم سے طوفانی بارش تھم گئی اور کچھ ہی پل میں گاہکوں کی لائن لگنے لگی۔ آج میں نے اتنی کمائی کی تھی کہ جب سے ہم نے یہ کاروبار شروع کیا تھا کبھی بھی ہماری اتنی کمائی نہیں ہوئی تھی جتنی کہ آج ہوئی تھی۔ میں بے حد خوش تھی۔ اس لڑکے کے نیک قدم میرے تندور پر پڑے تھے جس کی وجہ سے میری روزی اس قدر برکت والی ہوئی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اللہ نے بہت نزدیک ہو کر اس لڑکے کے منہ سے نکلی ہوئی دعائیں قبول کی ہوں۔ میں بہت خوش تھی۔ تندور بند کرنے کے بعد میں شام ہونے تک گھر کے لیے روانہ ہو گئی۔ کیونکہ آج میں اکیلی تھی اس لیے میں نے زیادہ دیر نہیں کی اور جلد ہی گھر کے لیے نکل گئی۔ میں جب گھر پہنچی تو میں نے اماں اور ابا کو یہ سارا واقعہ بیان کیا۔ اماں اور ابا تو سن کر حیران ہونے کے ساتھ بہت خوش بھی ہوئے۔ اماں مجھ سے کہنے لگی کہ تمہارا اخلاق ہی تھا جو اس کی دعا اللہ نے جلدی سن لی۔ وہ کب سے نہ جانے بھوکا تھا اور کہاں سے آیا تھا۔ میں نے اماں سے کہا کہ اماں وہ کوئی عام انسان نہیں تھا، وہ اللہ کا خاص بندہ تھا۔ ساری رات میں اس کے بارے میں سوچتی رہی۔ اس کی سوچ میرے دماغ سے ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ مجھے بہت بے چینی ہو رہی تھی۔ جی چاہ رہا تھا کہ میں اس کو دوبارہ دیکھوں، لیکن پھر کئی سال تک وہ لڑکا مجھے دوبارہ دکھائی نہیں دیا۔ وہ کئی سال مجھے اپنے تندور پر کبھی نظر نہیں آیا۔ میں دن رات محنت کرتی اور دن بدن میری کمائی میں اضافہ ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ دیکھتے دیکھتے میرے پاس اتنا روپیہ پیسہ آ گیا کہ میں نے گاؤں میں ایک بہت بڑا گھر بنا لیا جو کہ ہمارا اپنا تھا۔ ابا اور اماں میری اس کمائی سے بے حد خوش تھے۔ میں دن رات اس لڑکے کے لیے دل میں سوچتی تھی کہ کاش ایک دفعہ وہ مجھے دوبارہ مل جائے۔ اس کے نیک قدم میرے تندور پر پڑے تھے جو مجھے اس طرح خوشیاں نصیب ہونے لگی تھی۔ اس کی دعائیں ہی تھی جو مجھے کامیابی کی طرف لے کر جا رہی تھی۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا۔ اب اماں اور ابا کو میری شادی کی فکر کھانے لگی، لیکن میں نے شادی سے صاف انکار کر دیا کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ میں شادی کر کے اپنا گھر چھوڑ کر کہیں جاؤں۔ میرے ماں باپ کا میرے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ ابا اکثر اماں سے کہتے، مہرو کی ماں، مہرو کے لیے کوئی اچھا سا رشتہ تلاش کرو، تو میں ہمیشہ ابا کو دو ٹوک کہتی کہ اگر کوئی ایسا رشتہ ملتا ہے جو آپ کے ساتھ اور میرے ساتھ اسی گھر میں گھر داماد بن کر رہے تو میری شادی کیجیے گا، ورنہ میں شادی کبھی نہیں کروں گی۔ ابا اور اماں اکثر مجھے ڈانٹتے کہ بیٹیاں سدا گھروں میں نہیں بٹھائی جاتی، آخر کار ایک نہ ایک دن تو تمہیں شادی کر کے اپنے گھر جانا ہی ہے، تو پھر نیک کام میں دیر کس بات کی۔ کچھ وقت گزرا تو میں بیمار رہنے لگی۔ میرا بخار اترتا ہی نہیں تھا۔ میں بخار کی حالت میں بھی اپنا تندور بند نہیں کرتی تھی۔ نہ جانے کیوں مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ کبھی نہ کبھی وہ لڑکا دوبارہ ضرور مجھ سے ملے گا، اس لیے میں بیماری کی حالت میں بھی تندور بند نہیں کرتی تھی۔ ابا اور اماں میری حالت کو دیکھتے ہوئے پریشان رہنے لگے کیونکہ میرا بخار دن بدن بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ تبھی ابا نے ماموں سے بات کی اور ماموں سے کہنے لگے کہ تم مہرو کو شہر میں کسی اچھے ڈاکٹر سے چیک کروا دو تاکہ پتہ تو چلے اس کو بخار آئے دن ہوتا کیوں رہتا ہے۔
یہ بات سن کر ماموں بھی بے حد پریشان ہو گئے۔ ماموں مجھے اپنے ہمراہ لے کر شہر کے لیے روانہ ہو گئے۔ جیسے ہی ہم شہر پہنچے تو ماموں نے شہر کے سب سے اچھے ڈاکٹر سے میرا معائنہ کروایا۔ چیک اپ کروانے کے بعد ڈاکٹر نے کچھ ٹیسٹ لکھ کر دیے جو کہ اسی دن کروانے تھے۔ ہمیں کافی دیر ہو چکی تھی، ہمیں گھر بھی واپس جانا تھا، لیکن ماموں نے کہا کہ صرف بلڈ ٹیسٹ دے دیتے ہیں، رپورٹ جب ملے گی تو ہم دوبارہ ایک دفعہ چیک اپ کروا لیں گے۔ ماموں نے میرے سارے ٹیسٹ ہونے کے لیے دیے۔ ٹیسٹ کی رپورٹ 1 ہفتے بعد ملنی تھی۔ اب میں اور ماموں گھر واپس چلے گئے۔ میں روزانہ تندور پر جاتی، مگر مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ میں تندور پر 5 منٹ بھی کھڑی ہو کر کچھ کام کر سکوں۔ میری حالت دن بدن خراب ہونے لگی تھی۔ میں وقتی طور پر بخار کی دوائی کھا لیتی اور بخار کو روک لیتی، لیکن میرے اندر ہمت اور طاقت بالکل بھی نہیں تھے۔ میں صرف اماں اور ابا پریشان نہ ہوں اسی لیے خود کو تندرست محسوس کرواتی تھی۔ 1 ہفتہ گزر گیا تو ماموں مجھے بتائے بغیر ہی شہر چلے گئے اور جا کر میری رپورٹ لے کر ڈاکٹر کو چیک کروانے لگے۔ ماموں نے میری رپورٹ ڈاکٹر کو چیک کروا کر میڈیسن لکھوا دی تھی اور واپس گاؤں آ گئے۔ جب ماموں گاؤں آئے تو ان کے چہرے پر پریشانی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ ان کے ساتھ کوئی بہت گہرا حادثہ ہوا ہے۔ ماموں کے دل و دماغ پر کوئی گہرا صدمہ پہنچا تھا۔ تبھی اموں نے ماموں کی ایسی حالت دیکھتے ہوئے ماموں سے کہا کہ سب خیریت تو ہے؟ آپ کو کیا ہوا ہے؟ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ ماموں نے پوچھا، مہرو کہاں ہے؟ میں اپنے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی۔ تبھی ماموں میرے پاس آئے اور مجھے ساتھ لگا کر زاروں قطار رونے لگے۔ اماں بہت پریشان ہو گئی اور کہنے لگی کہ مجھے بتائیں گے کہ آخر ہوا کیا ہے؟ ابا بھی ماموں کے رونے کی آواز سن کر کمرے میں دوڑے چلے آئے۔ تبھی ماموں نے رپورٹ دیتے ہوئے اماں اور ابا سے کہا کہ مہرو کی حالت بہت خراب ہے۔ اماں نے پوچھا کہ آخر ہوا کیا ہے، کچھ بتاؤ گے بھی یا نہیں؟ تو ماموں نے روتے ہوئے اماں سے کہا کہ ہماری مہرو کو کینسر ہے۔ جیسے ہی ماموں نے یہ بات اماں اور ابا کو بتائی تو اماں تو چیخیں مار کر رونے لگی۔ یہ بات سن کر میرے بھی ہوش اڑ گئے۔ کینسر ایک ایسی بیماری تھی جس کے بارے میں نے سن رکھا تھا کہ وہ انسان کی زندگی کو موت کی طرف پہنچا کر ہی دم لیتی ہے۔ ایک پل کے لیے تو مجھے ایسے لگا کہ بس اب میری موت کا وقت قریب ہے۔ ماموں نے اماں اور ابا سے کہا کہ ڈاکٹر نے کہا ہے کہ مہرو کا کینسر لاسٹ سٹیج پر ہے۔ کینسر پوری طرح باڈی میں پھیل چکا ہے۔ اس وجہ سے مہرو کے پاس 3 ماہ سے زیادہ کا وقت نہیں ہے۔ یہ بات سن کر اماں اور ابا بے تحاشا رونے لگے۔ اماں مجھے اپنی گود میں لیے اپنے سینے کے ساتھ لگائے روتی جا رہی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں ان سب کو کیا تسلی دوں۔ میں تو خود ہی یہ بات سن کر ٹوٹ چکی تھی۔ میں ابھی مرنا نہیں چاہتی تھی، میں اپنے اماں اور ابا کو خوشیاں دینا چاہتی تھی۔ ابھی تو میں ان کی خدمت کرنا چاہتی تھی۔ موت کی بات سن کر میں خوف زدہ سی ہو گئی۔ مجھے مرنے سے بہت ڈر لگتا تھا۔ ماموں نے ابا سے کہا کہ آپ نے اب دوبارہ مہرو کو تندور کے آگے نہیں کھڑا کرنا، اس کی حالت بہت خراب ہے۔ اب آپ جتنی اس کی خدمت کر سکتے ہیں اتنی آپ لوگ اس کی خدمت کریں۔ اماں بہت زیادہ رو رہی تھی۔ ہمارے گھر میں تو جیسے کوہرام مچ گیا۔ یہ خبر ایسی تھی جو پورے گھر کو اداس کر گئی۔ جو گھر کل تک خوشحالی کی مثال بنا تھا آج وہ قبرستان لگ رہا تھا۔ میں نے ہمت کر کے ابا اور اماں کو تسلی دیتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ پریشان مت ہو، اللہ نے ہر انسان کو دنیا میں بھیجا ہے تو اسے بھی واپس جانا ہے۔ جو دنیا میں آیا ہے آخرکار اسے ایک نہ ایک دن واپس لوٹ کر جانا ہے۔ جب میں ایسی باتیں کرتی تو اماں اور ابا بہت روتے اور کہتے کہ ابھی تم نے زندگی میں دیکھا ہی کیا ہے، ہم نے تو تمہارے لیے کیا کیا خواب سجا رکھے تھے۔ اماں 5 وقت کی نماز پڑھتی اور رو رو کے میرے لیے دعا کرتی اور کہتی کہ اللہ تو ہر بات پر قادر ہے، تو چاہے تو یہ معجزہ کر سکتا ہے، تو میری بچی کو موت کے منہ سے بچا لے، میری بیٹی کو مجھ سے جدا مت کرنا۔ میں اماں کی جب یہ حالت دیکھتی تو بہت پریشان ہو جاتی۔ میں نے اماں اور ابا سے وعدہ لیا کہ جب تک میں زندہ ہوں یہ دونوں مجھے خوش رکھیں گے۔ ان کی ایسی حالت دیکھ کر میں بہت تکلیف محسوس کرتی۔ اماں اور ابا نے میری تکلیف کو کم کرنے کے لیے مجھ سے وعدہ کیا کہ جب تک میری سانسیں باقی ہیں یہ دونوں میرے سامنے اس گھر میں کہیں پر بھی بیٹھے ہوں گے تو خوشحالی کے ساتھ ہی بیٹھے ہوں گے۔ گھر میں کوئی بھی روئے گا نہ ہی ماتم منائے گا۔
तंदूर का अब अब्बा चलाने लगे थे। अब्बा ने एक लड़का तंदूर पर रख लिया जो कि खाना शाना बनाता और अब्बा पैसों का हिसाब रखते। एक दिन अब्बा ने तंदूर खोला तो अचानक से तेज़ आंधी और तूफान आने लगा। देखते ही देखते मूसलाधार बारिश होने लगी। अब्बा ने लड़के से कहा कि तंदूर बंद करके अब हमें घर जाना चाहिए, क्योंकि बारिश में इतनी मुझे नहीं लगता कि कोई ग्राहक आएगा। तभी अब्बा को दूर से एक नौजवान लड़का अपनी तरफ आता दिखाई दिया। उस लड़के की हालत से लगता था कि वो कई दिन से भूखा है। जैसे ही वो तंदूर पर आया और उसने आते ही रोटी का सवाल किया और अब्बा से कहने लगा कि मेरे पास पैसे नहीं है। अब्बा ने उससे कहा कि कोई बात नहीं, तुम्हें जितनी रोटी चाहिए ले लो, ये लड़का तुम्हें बना देगा। तुम बगैर पैसों के खाना खाओ, तुम्हारी तो हालत से लग रहा है जैसे तुमने कई दिन से खाना नहीं खाया। वो लड़का मुस्कुराने लगा और कहने लगा कि आपने बिल्कुल सही महसूस किया, मैंने कई दिन से खाना नहीं खाया। अब्बा ने उस नौजवान लड़के की बात सुनी तो अब्बा ने तंदूर पर बैठे लड़के से कहा कि जल्दी से रोटी बनाकर इस नौजवान लड़के के आगे रखो। देखते ही देखते वो नौजवान लड़का 3 रोटियां खा गया। अब्बा ने उसके आगे सालन रखा तो उसने सालन को हाथ तक नहीं लगाया। अब्बा को महसूस होने लगा कि जैसे यह किस्सा दोबारा दोहराया जा रहा है। अब्बा ने अपने दिमाग पर थोड़ा सा जोर डालते हुए याद किया कि एक ऐसा ही वाक़या मेरे साथ भी पेश आया था। अब्बा ने फ़ौरन से पहले उस लड़के से पूछा कि क्या तुम इस तंदूर पर पहली दफ़ा आए हो? तो वह लड़का मुस्कुराने लगा और कहने लगा कि नहीं, एक दफ़ा पहले भी मैं इस तंदूर पर आ चुका हूँ। आज से 5 साल पहले मैं इस तंदूर पर आया था और एक नौजवान लड़की काम करती थी। उस रहमदिल लड़की ने मुझ भूखे को पेट भरकर खाना खिलाया था। अब्बा ने उसकी बात सुनी तो अब्बा ज़ारो कतार रोने लगे। उस नौजवान लड़के से कहने लगे कि वो रहमदिल लड़की मेरी बेटी है और मैं उसका बदनसीब बाप हूँ। वो लड़का हैरान होकर अब्बा की तरफ देखने लगा और पूछने लगा कि सब खैरियत तो है? अब्बा ने कहा तुम्हारी दी गई दुआओं से मेरी बेटी को बहुत तरक्की मिली, इतना रिस्क मिला कि हमसे संभाला नहीं जाता था। लेकिन कहकर खामोश हो गए और रोने लगे। वो लड़का खड़ा हुआ और अब्बा के कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली देते हुए अब्बा से पूछने लगा, लेकिन क्या आखिरकार आपकी बेटी है कहाँ? अब्बा ने उसे बताया कि मेरी बेटी को कुछ दिन पहले पता चला है कि कैंसर है और कैंसर भी लास्ट स्टेज पर है। मेरी बेटी कुछ दिन की मेहमान है। उस नौजवान लड़के की आंखों में आंसू आ गए। वो अब्बा से कहने लगा कि एक दफ़ा उसने मेरी मदद की थी, मैंने उसी जगह बैठकर उसके लिए दुआ की थी और आज आपने मेरी मदद की है। मैं आज यहाँ बैठकर आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ, लेकिन मेरी एक इल्तिजा है, अगर मुनासिब समझे तो क्या मुझे एक दफ़ा उस रहमदिल लड़की के पास ले जाएंगे? अब्बा ने उसकी बात सुनी तो अब्बा ने फ़ौरन से पहले कहा कि मेरी बेटी तुम्हारा रोज़ाना इंतज़ार करती थी। वो रोज़ाना मुझे आकर बताती थी कि अब्बा वो नौजवान लड़का दोबारा कभी मेरे तंदूर पर नहीं आया, वो हमेशा तुम्हारा इंतज़ार करती, लेकिन तुम कभी लौट कर नहीं आए। उस लड़के ने आंसू भरी आंखें साफ करते हुए कहा कि आप बस मुझे एक दफ़ा उस लड़की के पास ले जाएं, फिर आप देखिएगा कि मेरी दुआओं में कितना असर है। अब्बा को जब उस लड़के ने थोड़ी सी उम्मीद दिलाई तो अब्बा फ़ौरन से पहले उसे घर ले आए। घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं अपने बिस्तर पर बेसूध पड़ी हुई थी कि जैसे ही दरवाजे की आवाज़ से मेरी आँख खुली, मैं हिम्मत करते हुए आहिस्ता आहिस्ता कदम चलते हुए दरवाजे की जानिब जाने लगी। तभी अम्मा ने मुझे पकड़कर दोबारा चारपाई पर बिठाते हुए कहा कि मैं दरवाज़ा खोल देती हूँ, तुम आराम करो। जैसे ही अम्मा ने दरवाज़ा खोला तो अब्बा के साथ उस नौजवान लड़के को देखकर कहने लगे कि ये नौजवान अजनबी लड़का कौन है? अब्बा ने कहा कि ये अजनबी नौजवान नहीं है, बल्कि ये वही लड़का है जिसे आज से 5 साल पहले मेहरू ने खाना खिलाया था। या फिर भूखा प्यासा मेरे तंदूर पर आया था। मैं इसे घर लेकर आया हूँ ताकि इसकी दी गई दुआओं से ही मेरी मेहरू के भाग लगे थे। पहले भी मेरी मेहरू ने दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की की थी। मुझे पूरी उम्मीद है कि आज भी जब ये मेहरू के लिए मेहरू का नाम लेकर दुआ करेगा तो हो सकता है अल्लाह पाक हमारी बेटी के लिए आसानियाँ पैदा करे। अम्मा ने जब अब्बा के मुंह से ये अल्फाज सुने तो फूट फूट कर रोने लगी और उस लड़के का हाथ पकड़ते हुए घर के अंदर ले आई, मेरे पास रखी एक कुर्सी पर बिठाया। अम्मा ने मेरे सर पर हाथ फेरते हुए कहा कि मेहरू, आंखें खोलो, देखो तुमसे मिलने कौन आया है। मैंने जैसे ही बीमारी की हालत में आंखें खोलते हुए उस नौजवान लड़के की तरफ देखा, मुझे उसका चेहरा धुंधला से दिखाई देने लगा। मैंने अम्मा से कहा कि मुझे ठीक से दिखाई नहीं दे रहा। जैसे ही उस लड़के ने मुझे कहा कि
کیا تمہیں یاد ہے کہ آج سے 5 سال پہلے میں بھوکا پیاسا تمہارے تندور پر آیا تھا؟ اس کا اتنا ہی کہنا تھا کہ میں نے آنکھیں ملتے ہوئے جلدی سے اسے دیکھنا چاہا۔ میں نے دیکھا تو میری روح خوش ہو گئی۔ میں بے صبری سے اس لڑکے کا انتظار کر رہی تھی کیونکہ یہ لڑکا کوئی عام نہیں تھا۔ میں جانتی تھی کہ اس کا اللہ کے ساتھ کوئی بہت گہرا تعلق ہے۔ اس کی دعاؤں سے ہی میری دنیا میں خوشیاں آئی تھی۔ میں نے اسے دیکھا تو دیکھتے ہوئے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آنسو اس قدر تھے کہ میں انہیں اپنی آنکھوں کے اندر روک نہیں پائی۔ وہ آنکھوں سے بہنے لگے۔ لڑکے نے مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھا اور مجھ سے کہنے لگا کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھو، ایک دن تم نے میری مدد کی تھی، آج اللہ نے مجھے وسیلہ بنا کر تمہارے پاس بھیجا ہے۔ آج میں تمہاری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں۔ میں حیران اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی اور اسے کہنے لگی کہ تم میری کیا مدد کر سکتے ہو؟ موت تو برحق ہے، ایک نہ ایک دن تو آنی ہے، پھر تم میری موت کو کیسے روک سکتے ہو؟ وہ مسکرایا اور کہنے لگا بے شک موت برحق ہے، بے شک موت ایک نہ ایک دن آنی ہے، اور یہ بھی سچ ہے کہ میں تمہاری موت کو نہیں ٹال سکتا، لیکن ایک سچ یہ بھی ہے کہ اللہ کے کلام میں بہت برکت ہے، اور اللہ سے آپ سچے دل سے کچھ مانگو تو آپ کو ضرور ملتا ہے۔ وہ بھی میرے ساتھ باتیں کر ہی رہا تھا کہ اچانک سے تیز آندھی چلنے لگی۔ کھڑکیاں دروازے زور سے بجنے لگے۔ ہوا نے اپنا رخ ہی بدل دیا تھا۔ موسم اپنے تیور دکھانے لگا۔ دیکھتے دیکھتے تیز موسلادھار بارش نے پورے علاقے کو گھیرے میں لیا تھا۔ بادلوں کی گرج اور بجلی کی چمک نے ہر طرف خوف و ہراس پھیلا دیا۔ اس نے اماں اور ابا سے کہا کہ آپ ایک طرف ہو کر بیٹھ جائیں، اور جب تک میں نہ کہوں آپ لوگ مجھے بلائیں گے نہیں۔ اماں اور ابا خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کا چہرہ تبدیل ہونے لگا۔ اس کا چہرہ ایک خوفناک سی شکل میں تبدیل ہو گیا۔ اس کا چہرہ دیکھتے ہی میرا دل دہل کر رہ گیا۔ اماں اور ابا کے پاؤں تلے سے بھی زمین نکل گئی، کیونکہ وہ انسانی مخلوق سے نہیں بلکہ کسی اور ہی مخلوق سے تعلق رکھتا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں اسے کچھ کہتی، اس نے میرے منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے مجھے مخاطب کیا اور مجھ سے کہنے لگا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ میری اصل شکل ہے۔ میں ایک جن زادہ ہوں اور میں لوگوں کی مدد کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں، اس لیے مجھ سے ڈرنے کی یا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنی اصلی حالت میں آنا اس لیے ضروری تھا کہ تم لوگوں کو اس بات کا علم ہو جائے کہ میں کیا ہوں۔ کچھ دیر کے لیے وہ اپنی اصلی حالت میں رہا، پھر وہ اپنے بارے میں جب سب کچھ بتا چکا تب وہ دوبارہ ایک نوجوان خوبصورت لڑکے کی شکل اختیار کرتے ہوئے میرے سامنے آ بیٹھا اور مجھ سے کہنے لگا کہ دیکھو مہرو، میں کسی بھی غلط نیت سے تمہارے پاس نہیں آیا، میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ آج سے 5 سال پہلے جو مدد تم نے میری کی تھی اس مدد کے عوض آج میں تمہاری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں، اور مجھے یہاں تک بھیجنے والا وہی رب ہے۔ اس لیے بے فکر ہو کر مجھ پر اعتبار کرو اور مجھ سے ڈرو یا گھبراؤ مت۔ اگر تم ڈرو گی تو میں اپنا کام ٹھیک سے نہیں کر پاؤں گا۔ اماں اور ابا بھی خوف زدہ ہو گئے۔ اس نوجوان خوبصورت لڑکے نے اماں اور ابا کو تسلی دی اور کہا کہ آپ پریشان مت ہو، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ لوگوں میں سے کسی کو ذرہ برابر نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ میں آپ کے فائدے کے لیے یہاں آیا ہوں اور آپ ہی کے فائدے کے لیے کام کروں گا۔ ابا اور اماں اس کی باتیں سنتے ہوئے تسلی میں آ گئے، کیونکہ ان کے پاس اس کے اوپر بھروسہ کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں بھی دل میں ڈر گئی کہ اگر اس کی بات نہ مانی یا اس پر یقین نہ کیا تو کہیں مجھے نقصان نہ پہنچا دے، اس لیے اس نوجوان کی بات پر یقین کرنا میری بھی مجبوری بن گئی۔ جیسے ہی وہ اصلی حالت میں آیا تو موسم دوبارہ سے نارمل ہوا اور ہر طرف ٹھنڈ کی ایک لہر دوڑنے لگی۔ ایسا لگتا تھا کہ بہت تیز طوفان گزر چکا ہے۔ تبھی اس نے میرے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنا شروع کیا۔ وہ قرآن کی کچھ آیات پڑھ رہا تھا جو اس نے حفظ کی ہوئی تھی۔ جیسے جیسے وہ تلاوت کرتا جا رہا تھا ویسے ویسے مجھے اپنے اندر ایک عجیب سکون محسوس ہو رہا تھا۔ میرے سر کا درد اور بخار اس کے دم کرنے سے اتر چکا تھا۔ میں اپنے آپ میں کافی تندرستی اور صحت مند خود کو محسوس کر رہی تھی۔ جبکہ میں نے حالت ٹھیک ہوتے دیکھی تو مجھے اس کے ایک ایک حرف پر یقین آ گیا۔ اماں اور ابا نے بھی جب مجھے دیکھا کہ میں اٹھ کر بیٹھ نہیں سکتی تھی لیکن اس کے ایک دم کے بعد چارپائی پر بغیر کسی سہارے کے اٹھ کر بیٹھ گئی تو ابا اور اماں کی بھی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ ابا نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا کہ تم کسی فرشتے سے کم نہیں ہو، تم جو کوئی بھی ہو مجھے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن میں تم سے التجا کرتا ہوں کہ میری بیٹی کے لیے دعا کرو، کہ جب تم میری بیٹی کا نام لے کر دعا کرو گے تو وہ پاک پروردگار میری بیٹی کو ضرور تندرستی بخشے گا۔ وہ مسکرانے لگا اور کہنے لگا کہ
میرا نام عزن ہے اور میں جنات کے کنبے سے تعلق رکھتا ہوں۔ میں ایک ایسا جنزادہ ہوں جو لوگوں کی مدد کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ میں نے قرآن حفظ کیا ہے۔ میں 5 وقت کا نمازی اور ایسے عقیدہ رکھتا ہوں کہ میرے منہ سے کوئی بھی نکلا ہوا حرف اللہ بغیر قبول کیے واپس نہیں لوٹاتا۔ اس کا اتنا پکا عقیدہ دیکھتے ہوئے اماں اور ابا کو اس پر بے حد پیار آ رہا تھا۔ عزن میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب میں تمہارے ساتھ ہوں، یہ میرا وعدہ ہے کہ تم بالکل صحت مند ہو جاؤ گی۔ تمہارے اندر بیماری کا ذرہ نام و نشان نہیں رہے گا، لیکن میری ایک شرط ہے۔ اماں اور ابا حیران ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ میں نے پریشانی کے عالم میں اسے دیکھتے ہوئے پوچھا کہ کیا شرط ہے؟ اس نے مجھے کہا کہ میری یہ شرط ہے کہ تم 21 دن تک نہ کسی ڈاکٹر کے پاس جاؤ گی، نہ ہی کسی ڈاکٹر کی دوائی کھاؤ گی۔ میں 21 دن تک روزانہ تمہیں دم کروں گا، دم کیا ہوا پانی پلاؤں گا۔ 21 دن پورے ہو جانے کے بعد 22ویں دن تم ڈاکٹر کے پاس جاؤ گی اور دوبارہ سے رپورٹ کروا کر مجھے بتاؤ گی کہ ڈاکٹر نے کیا کہا ہے۔ مجھے اس کی بات اچھے سے سمجھ آ رہی تھی۔ اماں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا کہ عزن، اگر یہ دوائی نہیں کھائے گی تو مر جائے گی۔ ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ ایک وقت کی دوائی میں بھی ناغہ کیا تو مہرو زندہ نہیں بچے گی۔ عزن مسکراتے ہوئے اماں کی طرف دیکھنے لگا اور اماں کو کہنے لگا کہ اگر آپ کا عقیدہ پکا ہو گیا ہوگا تو مہرو کو کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ کا عقیدہ کمزور ہوگا تو پھر میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، پھر میرا دم اور یہ پاک کلام بھی کوئی اثر نہیں کرے گا۔ ابا نے اماں کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ جیسے عزن کہہ رہے ہمیں ویسے ہی کرنا چاہیے۔ میں نے عزن سے وعدہ کیا اور اس کے بتائے ہوئے وقت تک تمام میڈیسنز چھوڑ دی، اور نہ ہی میں 21 دن تک کسی ڈاکٹر کے پاس گئی۔ عزن روزانہ 3 وقت میرے پاس بیٹھ کر قرآن آیات کی تلاوت کرتا اور پانی پر پھونک مار کر دم کیا ہوا پانی مجھے پلاتا، اور 2 وقت عزن مجھے ایکسرسائز کرواتا۔ دوائی چھوڑنے کے بعد جو پہلی رات تھی وہ تو ہم لوگوں پر قیامت کی رات تھی، کیونکہ اماں بہت ڈری تھی، لیکن جیسے ہی وہ رات گزری تو اس کے بعد ہر طرف سکون چھا گیا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے 21 دن پورے ہو گئے اور میری حالت بہتر ہوتی چلی گئی۔ اماں اور ابا مجھے دیکھ کر خوش ہوتے اور ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرنے میں مشغول رہتے۔ جب 21 دن پورے ہوئے، عزن نے مجھ سے کہا کہ اب جاؤ اور ڈاکٹر سے اپنا چیک اپ دوبارہ کرواؤ اور پھر مجھے بتانا کہ ڈاکٹر نے تمہیں کیا کہا ہے۔ میں نے ماموں سے کہہ کر ڈاکٹر کے پاس جانے کی بات کی۔ ماموں بھی عزن کی کوشش دیکھ کر بے حد خوش تھے۔ ماموں نے دیر نہ کرتے ہوئے فوراً سے پہلے مجھے ڈاکٹر کے یہاں لے جانے کا فیصلہ کیا۔ جانے سے پہلے میں نے عزن سے ایک وعدہ لیا کہ میں نے تمہاری تمام باتیں مانی ہیں۔ اب تم ایک وعدہ کرو، جب تک میں ڈاکٹر کو چیک کروا کر واپس نہیں آتی تم اس گھر سے کہیں نہیں جاؤ گے۔ عزن نے مسکراتے ہوئے مجھ سے وعدہ کیا اور کہنے لگا، بے فکر ہو جاؤ، میں تمہارا یہی انتظار کروں گا۔ عزن کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ محبت بھرے لہجے میں مجھے تسلی دے رہا ہو اور کہہ رہا ہو کہ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ میں ماموں کے ساتھ شہر گئی اور جا کر اپنا ٹیسٹ کروانے لگی۔ ماموں نے لیبارٹری والے سے کہا کہ ہمیں ایمرجنسی رپورٹ چاہیے۔ اس نے 12 گھنٹے کا ٹائم مانگا اور کہا کہ 12 گھنٹے بعد آپ رپورٹ لے جائیے گا۔ رپورٹ کی وجہ سے ہمیں رات شہر ہی رکنا پڑا۔ صبح ہوتے ہی ہمیں رپورٹ ملی تو ماموں نے ڈاکٹر کو چیک کروایا۔ ڈاکٹر میری رپورٹ دیکھ کر حیران رہ گیا۔ ڈاکٹر پریشان ہو گیا کہ یہ معجزہ کیسے ہوا، کیونکہ میری رپورٹ میں دور دور تک کینسر کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے کینسر جیسی نامراد بیماری نے کبھی مجھے چھوا ہی نہیں تھا۔ میں یہ خبر سن کر بے حد خوش تھی۔ مجھ سے انتظار نہیں ہو رہا تھا کہ کیسے عزن کے پاس پہنچ جاؤں اور اسے جا کر یہ خوشخبری سناؤں۔ ماموں بھی یہ خبر سن کر بے حد خوش تھے۔ ہم نے جلدی سے گاؤں واپس جانے کا فیصلہ کیا۔ جیسے ہی ہم گاؤں پہنچے تو ابا اور اماں بے صبری سے میری رپورٹ کا انتظار کر رہے تھے۔ میرے چہرے پر خوشی اور مسکراہٹ دیکھتے ہوئے اماں اور ابا یہ بات بہت اچھے سے جان گئے تھے کہ میری رپورٹ ٹھیک آئی ہے۔ اماں مجھے ساتھ لگا کر رونے لگی۔ عزن سامنے کھڑا مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ میں دوڑتے ہوئے عزن کے ساتھ لگ گئی اور رونے لگی۔ میں نے عزن سے کہا کہ تمہارا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ وہ میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگا کہ تم پاگل ہو، یہ میرا کوئی کمال نہیں ہے، یہ سب میرے پروردگار کا خاص کرم اور کمال ہے۔ وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جہاں تمہیں شفا ملی اس میں میرا کوئی کمال نہیں۔ بے شک عزن جو کہہ رہا تھا سب سچ کہہ رہا تھا، لیکن مجھے عزن کی دعاؤں کی وجہ سے ہی دوبارہ زندگی ملی تھی۔ میں اب عزن کو کبھی بھی کھونا نہیں چاہتی تھی،
کہ وہ کبھی بھی میری نظروں سے اوجھل ہو، میں ایسا کبھی نہیں چاہتی تھی۔ میں نے ہمیشہ کے لیے ایزن کو اپنے پاس رکھنے کا وعدہ لیا اور اس سے کہا کہ اگر تمہیں میری کوئی بھی نیکی یاد ہے تو اس کے عوض تم مجھ سے وعدہ کرو کہ مجھے کبھی چھوڑ کر نہیں جاؤ گے۔ ایزن نے ایسا ہی کیا۔ ایزن ہمیشہ کے لیے ہمارے گھر ہمارے ساتھ ہی رہنے لگا۔ اس کہانی سے ہمیں ایک اہم سبق ملتا ہے کہ خیرات اور مدد کا عمل کبھی ضائع نہیں جاتا۔ یہ ایک حقیقت ہے، جو اچھائی ہم دوسرے لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں وہ کبھی نہ کبھی ہمارے پاس لوٹ کر آتی ہے، اور یہ عمل ہمیں سکھاتا ہے کہ انسانی روح کی عظمت اور اخلاقیات کی قدر ہمیشہ باقی رہتی ہے۔ ہم جب دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو ہم حقیقت میں اپنی مدد اور خوشحالی کی بنیاد بھی رکھتے ہیں۔